وائس نیوز ساہیوال ڈویژن گروپ اوکھاڑا ڈپٹی کمشنر محمد عمیر نے اپنے عہدہ کا چارج سنبھال کر فرائض منصبی سر انجام دینا شروع کر دیے ہیں. وہ پاکستان ایڈمنسٹریٹر سروسز کے سینئر آفیسر ہیں اور پرسنل اسٹاف آفیسر ٹو ڈپٹی سیکرٹری چیف منسٹر آفس ڈپٹی کمشنر میاوالی ڈپٹی کمشنر ڈیرہ اسماعیل خان بھی اپنے خدمات سے سر انجام دے چکے ہیں. اس سے قبل محمد عمیر ڈپٹی کمشنر جھنگ کے طور پر فرائض سر انجام دے رہے تھے.